ناصر اسلام آباد میں وفاقی وزیر فواد چوڌري ميڊيا سا گال بول کر رہا ہے جو تمہاں کے دکھاری ہوں پر ہمیں 600-700 روپے جو ظاہر ہے ممکن نہیں ہے اور اس پہ بھی وہ بجلی کے پلانٹ چلاتے ہیں جو کہ ہمارے پاس پہلے ہی ایکسس ہے اور پھر یہ جو کیپٹیو پلانٹ ہے یہ انفیشنٹ ہے اور ان کو گیس دینے کا مطلب یہ ہے کہ ہم ڈومیسٹک جو ہمارا کنزیومر ہے اس کا جو گیس آ بھی رہی ہے وہ بھی پھر مکمل طور کے اوپر اس کو ہم ختم کر دیں تو جو منسٹری آف انرجی کا اور حماد اظہر صاحب کا موقف ہے دو باتیں ایک تو وہ کہتے ہیں کہ آپ مہنگی گیس آپ ہم جو گورنمنٹ منگواتی ہے اس کو ہم ایک حد سے زیادہ سستی آگے نہیں دے سکتے نمبر ٹو آپ کے پاور پلانٹس جو ہیں وہ انفیشنٹ ہیں اور نمبر تین آپ کو پہلے ہی بہت سبسڈیز جو ہیں وہ دی جا چکی ہیں اور مزید سبسڈی دینا اس میں جو ہے وہ درست اس لیے نہیں ہوگا کہ یہ گیس سے آپ بجلی بنا رہے ہیں گیس یوز نہیں کر رہے ہیں تو بجلی ہمارے پاس پہلے ہی ایکسس ہے اور اس کے اوپر بھی ایک رعایتی نرخ جو ہے وہ چل رہے ہیں اور آپ کو وہ استعمال کرنے چاہیے اسی طریقے سے جو کراچی کا اس وقت ایشو ہے وہاں پہ جو 50 ٹاپ ایکسپورٹرز ہیں ان کو گیس جو ہے وہ دی جا رہی ہے لیکن کراچی میں جو ڈومیسٹک نیٹورک ہے وہ ایس این جی پی ایل سے دگنا ہے لہٰذا وہاں پر مسئلہ جو ہے وہ زیادہ ایکیوٹ ہے زیادہ شدید ہے اور اس لیے میں نے پہلے بھی یہ عرض کیا ہوا ہے کہ گیس جو ہے وہ پاکستان میں ڈپلیٹ ہو رہی ہے 9% پچھلے سال ہوئی تھی 9% ابھی ہو رہی ہے تو یہ بڑی جلدی ہمارے پاس اپنے اور دوسرا ایک بات اور بھی ذہن میں رکھیے جو بہت لوگ بات کرتے ہیں کہ اگر آپ وقت پہ گیس منگوا لیتے یا اس وقت پہلی بات تو یہ گیس وقت پہ منگوائی گئی ہے اور 12 جو اوور آل جو ہماری کیپیسٹی ہے کیریجز کی وہ تمام جو ہیں وہ یہاں پہ آئے ہیں لیکن یہ ایل این جی جو آپ امپورٹ کرتے ہیں یہ آپ ڈومیسٹک یوز میں نہیں دیتے کیونکہ بہت مہنگی ہے اور ڈومیسٹک یوز میں اس کو دینا جو ہے فیزیبل نہیں ہے یہ صرف جو ہے وہ انڈسٹری کو دی جاتی ہے سو اس کے اوپر جو ہے وہ ایک ڈیٹیل بات ہوئی ہے اس کے بعد شہزاد اکبر صاحب نے شہباز شریف کے معاملے کے اوپر ڈیٹیل بریفنگ دی ہے جو اس وقت شہباز شریف کا معاملہ تھا آپ کو یاد ہوگا ایک سال پہلے یہ الزامات سامنے آئے تھے کہ شہباز شریف حمزہ شہباز اور جو باقی لوگ ہیں وہ منی لانڈرنگ میں ملوث ہیں اور اس طرح ہی اکاؤنٹ آپریٹ کیے گئے جیسے اومنی گروپ کے اکاؤنٹ جو ہیں وہ زرداری نے آپریٹ کیے زرداری گروپ نے زرداری گروپ نے تو یہ کیا کوئی شرم حیا رکھی کہ انہوں نے وہ گروپ جو ہیں وہ اکاؤنٹ کریکٹلی آپریٹ نہیں کیے لیکن شہباز شریف اور حمزہ شریف نے یہ اکاؤنٹ ڈائریکٹلی آپریٹ کیے اور جس طرح ابھی شہزاد اکبر نے بھی اپنی پریس کانفرنس میں ڈیٹیل بتایا ہے 18 لوگ ہیں جی ناظرین اسلام آباد میں وفاقی وزیر فواد چوڌري میڈیا سا گال بول کر رہا ہے